بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معزز سامعين حضرات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بيان أدياء دعاء ذكر أذكار زين الدرس بقى ديارة سلا سالera يدي بس النمبر الدرس سن نمبر دا سے حصہ ما دے ہوشی گئی آج یہ درس ما جو خواہ دے بودے نماز و سلام بیرے بعد دعا دیم فرازا این رد آسے بابتے کلا نماز و بابتے نماز سوری بارے مانے شب کلا ٹوئلہ بڑے اللہ دعا کل گورے امام صاحب سلام بیرے آرے مانے شب کلا مومی کوئے آرے جماعی شکل گورے دعا گورے ایڈ دا سے بہت قسم میں بیدا چک کل مانے شب کلا گلا پھیلے حاضر کلی جماعی دعا آسے دے دعا ایبا رسول صلی اللہ علیہ وسلم گجی دے نماز و بادن لے ثابت نہیں تولیہم بجعات آئے انرال منتو نماز و سلام بیرے بعد کی دعا کل آسے اللہ نبی گجی اہن انرال منتو صحیح دین صحیح قرآن اگر آپ مزے قرآن دا حضر من ثابت ہے یہ ان انرال منتو بیان قریب اللہ علیہ حضر ایبی توفیق من اللہ فلے شروع مجھے بیان سلام بیرے بعد استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ تیم مرفوریم یار بعد اللہم انت السلام ومنک السلام تبارک تیاد الجلال والاکرام ایبا فوریم ای دعا ایبا خدا سے مسلم مجھے آسے فانشو ایک انب بوئی نمبر اور مزے دعا ایبا فاتح ایبا مسلم شریف مجھے یار بعد دو نمبر مجھے فوریم دل لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد و هو علا کل شئی قدیر تیم بار فوریم یار بعد فوریم دے اللہم لا مانع لما آطیت ولا معطی لما منعت ولا ینفع ذا الجد منک الجد ایبا فوریم تلے ای دعا این آسے ہوڑے ہیں خلی بیائن ای دعا این آسے دے بخاری مجھے آسے مسلم مجھے آسے بخاری مجھے آشو شو سالیس سن نمبر مسلم مجھے آسے دے فاشو تیرہ نبوئی تلے یا اخوانی آرہ انرہ رہے اللہ تبارک و تعالی دے دعا گن صحیبہ پہ بخاری مسلم مجھے انرہ رہے نکل گرر اندرہ حدیث صحیح حدیث کتاب تے نکل گرر انرہ بے کنے رہے اللہ یہیم فریو اللہ توفیق دو یار بات ان نمبر فریو اندلہ الہ الا اللہ وحدہ لا شرک لہ لہ الملک و لہ الحمد و هو علا کل شئی قدیر لا حول ولا قوة الا باللہ لا الہ الا اللہ ولا نعبد الا ایاہ لہ النعمت و لہ الفضل و لہ الثناء الحسن لا الہ الا اللہ مخلصین لہ الدین و لہ کرہ الكافرون ادو ایبا مسلم مجھا سے تردو ایبا نمبر اللہ فاشو نبوی سیر یار بعدے تسبیح سن نمبر مجھے تسبیح خندلہ گری گریم سبحان اللہ تتریج بار والحمدللہ تتریج بار واللہ اکبر تتریج بار لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد و هو على کل شیء قدیر اکبر تلے ادو ایبا آسے خوڑیں گلے مسلم مجھا سے تن نمبر خودون گلے فاشو شاتن نبوی دو ایبن نمبر مسلم شریف مجھا سے تلا اللہ نبی بیان گجی من قال ذالک دبر کل صلاة غفرت خطایاہ و ان کانت مثل زبد البحر ذہنکم انشی نوازر بادین خوید ہو لے دن دیا گلی آئی بیان گلی ما تلا اللہ ایبر گنار مقبری فلا بیو زدی دوری اما سے دن فنا سے دن گنو لیو اللہ مقبری فلا بیو انخوی الحمدللہ یار بعد فانس نمبر مجھے فوریون دے سورة الاخلاص یار بعد سورة الفلق یار بعد سورة الناس تلے فانس نمبر مجھے کی فریوں ہوئی دے سورة الاخلاص سورة الفلق سورة الناس آیت الکرسی این رے آرا فریوں تلے آئین انرہ رہ فتو خور خودتوں خلے ابو داود مجھے ترمیدی مجھے این رہ بیان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گجی دے آسے تلے انرہ ایڈ ابو داود ترمیدی اگر ہم مجھے زجلے نسائی مجھے زجلے این بکم فائبا تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم آیات الکرسی فتو ہوئی دوا یا نربا وقت ہوئی دے من قراها دبر کل صلاة لم يمنعه من دخول الجنة الا يموت رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان گجی دے ہونو کی آیات الکرسی دے نماز ربا دے خجی دوئی دے مانشی با جنت گری تی ہو دے بانا موتن با کہتے دے مرلی مغرب ہو دے اللہ ایبار جنت دی بو یا اندہ سے نسائی مدے فی عمر اليوم اللہ علیہ مدہ سے نمبر دے اکشت ہند اللہ ارو انو کتاب مجا سے یار بعد ہنم برد دو سنم برد دوئی دے یا سنم برد مجھے آیت رکھو سفران انم برد مجھے دعا سے دے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد یحیی و یمیت و هو على کل شیء قدیر عبردہ سے عشرہ مرات بعد صلاة المغربی والصبحی مور النوازر دے فجر النوازر بعد دشمتو فریب اللہ ہوئی لا الہ الا اللہ وحدہ لا شرک لہ لہ الملک و لہ الحمد یحیی و یمیت و هو على کل شیء قدیر دا
10 بار مور نوزر دے فجر نوزر بعدے تو یہ بات سے اڑوں گے تیر میری مجا سے نمبر رہی دے 3700 ہوتر ہاتھ ہند اللہ امام محمد بن حنبل مسلم تمہارے روایت کی جی نمبر رہی دے 1790 1790 نمبر حدیث 1790 یار بازار کو دعا سے 8 نمبر مجھے اللہم انی اسألوک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا طیبا بعد صلاة بعد السلام یعنی فریبا دو بعد السلامی من صلاة الفجر فجرا نواز السلام تیرے بعد فریبا اللہ بولی ارے خوی تلی با اصر خوڑا مجھے بن ماجم مجھے نوشو فوشش نمبر حدیث مجھے آسے ہنلا نسائی مجھے آسے حدیث نمبر دے 102 اللہ تبارک و تعالی آرہ دے دعا گینا ہم فونی لام نواز در بعد آرہ رب گنر فریبا اللہ بولی ارے توفیق دک ایڈے نواز در بعد رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نو غرض ہند لا شکر ما دعا غرن ان تن اللہ یا رب کنر باسو اللہ اعلم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ